السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، قرآن مجيد من الله تعالى فرماتے ہیں: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. اے لوگوں، ہم نے تم کو ایک مرد و عورت سے پیدا کیا ہے، اور مختلف قبیلوں خاندانوں میں بانٹا اس لیے ہے تاکہ ایک دوسرے کا تعارف ہو سکے، ایک دوسرے کے قریب تم لوگ آ سکو. اور یاد رکھو کہ تم میں سب سے باعزت وہ ہوتا ہے جس کے پاس تقوی اللہ کا زیادہ ہو، جو اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہو. معزز حاضرین، اللہ نے لوگوں کی تقدیریں مقرر کی ہیں، تقدیریں اللہ نے بنائی ہیں، کسی کو صحت مند تو کسی کو بیمار، کسی کو موٹا تازہ، کسی کو دبلا پتلا، کسی کو دراز قد لمبا تو کسی کو پست قد چھوٹا، یہ اللہ کی طرف سے تقدیر ہے. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے توفیق مختلف لوگوں کو دی ہے. نیکیوں کی توفیق ان کو ملی جنہوں نے نیکیاں چاہیں، خیر کے اعمال کرنا چاہے. جنہوں نے نیکیوں کی طرف اپنا سر نہ اٹھایا ان کو توفیق نہ ملی. نیکیوں کے مسئلے میں، دین کے مسئلے میں، بھلائیوں کے مسئلے میں دیکھیں، اللہ تعالیٰ توفیق اسی کو دیتا ہے جو توفیق اللہ سے مانگتا ہے. یہی آزمائش ہے. مال و دولت سب کو ملتی، اللہ نے ہر ایک کو اس کی اپنی تقدیر ہر ایک کی لکھ دی ہے. اپنی حکمت سے، اپنی دانائی سے اللہ نے ہر ایک کی تقدیر جو اس کے حق میں بہتر ہے وہ بنا دی ہے. لیکن جہاں تک دین کا مسئلہ ہے، توفیق کا مسئلہ ہے، نیکیوں کا مسئلہ ہے، یہ اسی کو ملتا ہے جو چاہتا ہے، جو اس کی تڑپ میں رہتا ہے، جو اس کی کوشش کرتا ہے، جو اس کو حاصل کرنا چاہتا ہے. جیسا حدیث میں آتا ہے کہ بندہ جب ایک قدم آگے بڑھائے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف 10 قدم آگے بڑھاتے ہیں. تو توفیق اللہ سے طلب ہو، توفیق اللہ کو ملتی ہے. معزز حاضرین، دنیا کی دولت کو لے کر کے آپ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے ہر ایک کو اس کے اعتبار سے دولت بانٹی ہے. جس کو اللہ نے ہر ایک کو اس کے اپنے اعتبار سے دولت دی ہے، جو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے حق میں بہتر سمجھتا ہے. اب میں آپ کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم کسی بھی مسئلے میں، خاص طور پر دینداروں کو، کبھی حقارت کی نگاہ سے، نیچی نگاہ سے نہ دیکھیں. علماء ہوں، حفاظ ہوں، مؤذنین ہوں، خادمین مسجد ہوں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے ہوں، دین پر عمل کرنے والے ہوں، مسجدوں کو لازم پکڑنے والے ہوں، نیکیوں پر اپنے آپ کو جمع کر رکھنے والے ہوں، شعائر دین کا اہتمام کرنے والے ہوں، ایسے لوگوں کو بندہ کبھی حقیر نہ سمجھے، ایسے لوگوں کو بندہ کبھی حقیر نہ سمجھے. ہو سکتا ہے وہ آپ کی نظر میں کم نظر آتے ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں بڑے اونچے ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں آج مؤذنوں کے تعلق سے بات کروں گا. معزز حاضرین، اذان دینا ایک بہت بڑی فضیلت کی بات ہے، اذان دینا ایک بہت بڑی فضیلت کی بات ہے. اور اذان دیتے ہوئے اپنے آپ کو مؤذن بنا لینا، یہ ایک بہت بڑا مقام و مرتبہ ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول ثم لم يجدوا الا ان يستهموا لاستهموا له. کہ اگر لوگوں کو پتا چلے کہ اذان میں کتنا مقام، کتنا فضل، کتنی فضیلت، کتنا مرتبہ، کتنا ثواب ہے، اور صف اول میں جا کر نماز پڑھنے پر کتنا ثواب ہے، اگر لوگوں کو اس کی حقیقت پتہ چل جائے، تو کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ اس کے لیے لوگوں میں ایک شوق پیدا ہوگا، آگے بڑھیں گے. آگے بڑھیں گے تو ایک دوسرے سے مسابقہ ہوگا، میں آگے کی بات ہوگی، پھر معاملات میں کچھ اونچ نیچ ہو سکتی ہے. تو کوئی بھی اپنا حق پہلی صف کا ہو، کہ نماز اذان کا ہو، کسی اور کو دینا نہیں چاہے گا. کوئی یہ پسند نہیں کرے گا کہ میرے بجائے وہ اذان دے دے، میرے بجائے وہ صف اول میں ٹھہر جائے، کوئی یہ پسند نہیں کرے گا. معاملہ یہاں تک پہنچ جائے گا
کہ اگر دونوں آپس میں برابر حق رکھتے ہوں، دعویٰ کرتے ہوں کہ میں حقدار ہوں میں حقدار ہوں، تو دونوں کے لیے کہ دو میں کون اذان دے، کون پہلی صف میں ٹھہرے، اگر قرآن اندازی کی ضرورت پڑے قرآن اندازی بھی کرنے بندہ تیار ہو جائے گا، لیکن اپنے کو چھوڑ کر کے کسی اور کو اذان کا موقع نہیں دے گا، خود سے ہٹ کر کے کسی اور کو پہلی صف میں جگہ نہیں دے گا۔ یہ کب ہوگا؟ جب لوگوں کو پتہ چلے کہ اذان کا کیا مقام و مرتبہ ہے، اذان پر اللہ نے کیا اجر و ثواب رکھا ہے۔ تو معزز حاضرین، جو اذان دینے والے مؤذنین ہوا کرتے ہیں ان کو آپ حقیر نظر سے دیکھیں، اذان دینے کو آپ معمولی عمل سمجھیں، یہ آپ کی بہت بڑی بدنصیبی ہوگی۔ معزز حاضرین، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ارفع صوتک بالنداء، اذان دیتے ہوئے اپنی آواز کو ذرا بلند کر کے اذان دو، کیا ہوگا؟ فرماتے نبی کریم علیہ السلام کہ جو بھی جن، جو بھی انسان یا جو بھی مخلوق آپ کی اذان کی آواز سنے گا، قیامت کے دن وہ تمام چیزیں آپ کے حق میں گواہ بنیں گی، وہ سب آپ کے حق میں گواہ بنیں گے، تمام جنات، تمام انسان، تمام چیزیں، جتنی مخلوقات ہیں، یہ شجر و حجر کو لیں، یہ پتھروں کو لیں، یہ درختوں کو لیں، یہ فضا کو لیں، یہ ہواؤں کو لیں، یہ پانی کو لیں، جہاں تک بھی آپ کی آواز پہنچے گی سب کے سب آپ کے حق میں گواہی دیں گے کہ آپ نے اللہ کا کلمہ بلند کیا تھا، آپ نے اذان دی تھی۔ یہ مقام کس کو ملے گا؟ جنہوں نے اذان دی ہے، جو اذان دیا کرتے ہیں۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ اور معزز حاضرین، ایک اور حدیث میں جس کو کہ براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نسائی کی روایت ہے، مؤذن کے تعلق سے اللہ کے نبی نے کہا، یغفر له مدى صوته، کہ اس کی آواز جہاں تک پہنچے گی اتنی حد تک بھر کر گناہ بھی کیوں نہ ہو، پورے گناہ اس کے بخش دیے جائیں گے، پورے گناہ اس کے معاف کر دیے جائیں گے۔ ويصدقه من سمعه من رطب ويابس، جو بھی رطب ویابس، جو بھی مٹی، درخت، پتھر، ہوا، فضا، جو بھی اس کو سنیں گے اس کی تصدیق کرتے ہیں، اس کی سچائی بیان کریں گے۔ وَلَهُ مِثْلُ أَجْرِ مَنْ صَلَّى مَعَهُ، بڑی عظیم فضیلت اللہ کے نبی نے ذکر کی کہ جو اذان دے گا، اذان کے بعد جتنے لوگ آئیں گے، جتنے لوگ نماز پڑھیں گے، ان تمام کی نماز کا ثواب اس کے حق میں جس نے اذان دی ہے۔ معزز حاضرین، بڑا اجر و ثواب کا کام ہے اذان دینا، اور جو اذان دینے والا مؤذن ہو وہ اتنے ہی احترام کا، اتنی ہی تعظیم کا، اتنے ہی اکرام کا، اتنی ہی عزت کا حقدار ہوتا ہے۔ اور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، قیامت کے دن، قیامت کے دن جب سب لوگ جمع ہوں گے، اس وقت سب سے اونچے لوگ کون ہوں گے، کس کی گردنیں اونچی اٹھی ہوں گی؟ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، المؤذنون اطول الناس اعناقا یوم القیامہ، کہ قیامت کے دن مؤذنین سب سے اونچی گردنوں کے ہوں گے، مؤذن سب سے اونچی گردن کے ہوں گے، سب سے اونچی گردن ان کی ہوگی۔ مفسرین نے اس کے کئی معنی لکھے ہیں، شارحین نے کئی معنی لکھے ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ منزلت و مرتبے کے اعتبار سے سب سے اونچے وہی لوگ ہوں گے۔ تو معزز حاضرین، کبھی مؤذنین کو آپ حقارت کی نگاہ سے نہ دیکھیں۔ غریب بندہ ہوگا، پیسے کی کمی ہوگی، کپڑے میلے کچیلے ہوں گے، صحیح ٹوپی نہیں ہوگی، اپنے بدن کی صفائی کا اتنا اہتمام نہ کر پایا ہوگا، ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس سہولتوں کی کمی ہوگی، لیکن یہ چیزیں آپ کو اس بات پہ آمادہ کریں کہ آپ اس کو حقیر سمجھیں، آپ اس کو کمتر سمجھیں، آپ اس کو بالکل نادار سمجھیں، یہ آپ کو حق نہیں پہنچتا، یہ آپ کو حق نہیں پہنچتا۔ فقر و فاقہ ہو کہ مالداری ہو، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میسر ہوتی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کی دعا رہی کہ اے اللہ مجھے مسکین کی زندگی دے، مسکین کی موت دے، تو کسی بندے کی مسکنت کو دیکھ کر کے اس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنا بہت بڑی بے وقوفی، بہت بڑی بدبختی اور بہت بڑی بدنصیبی ہوگی۔ تو معزز حاضرین، مؤذن بڑا مقام رکھتا ہے، اذان بڑی ہی اونچے اجر و ثواب کا عمل ہے۔
تو بندہ اس کو ایک اونچی نگاہ سے دیکھے، مؤذنین کو احترام کی نگاہ سے دیکھے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ابن ماجہ کی روایت ہے کہ جو آدمی تقریباً 12 سال اذان دے دے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وجبت لہ الجنہ، اس کے لیے جنت واقعی واجب ہو جاتی ہے، جنت کا وہ حقدار بن جاتا ہے۔ تو یقیناً وہ مؤذنین جنہوں نے اپنی زندگیاں لگا دی ہیں اذان دینے میں، قابل مبارک باد ہیں، قابل رشک ہیں، قابل رشک ہیں کہ جنہوں نے اپنی زندگیاں اذان کی خدمت میں، اللہ کے اس عظیم شعیرے کی خدمت میں صرف کر دی ہیں، قابل مبارک باد ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں لگائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس اذان کے مقام و مرتبے کو ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، مؤذنین کے تکریم احترام کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کے اعمال کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.